السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے بہت سارے بھائیوں اور بہنوں کو یا ان کے والدین کو یہ شکایت ہے کہ ہماری بچی کا یا بچے کا رشتہ نہیں ہو رہا ہے، کہیں بات چلتی ہے بیچ میں کوئی اڑچن ہو جاتی ہے، بات چلتے چلتے ختم ہو جاتی ہے، کہیں بات تھوڑی سی آگے بڑھتی ہے، لڑکے والے یا لڑکی والے دیکھنے آنے والے ہوتے ہیں اور وہ دیکھ کر کے منع کر دیتے ہیں، کہیں ایسا ہوتا ہے کہ رشتہ دیکھ لیا، دونوں طرف سے پسند بھی آ گیا اور بعد میں جا کر کے منع کر دیا گیا، اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ پسند آنے کے بعد تاریخ کا تعین بھی ہو گیا کہ کب شادی کرنی ہے، اور شادی ہونے سے پہلے بیچ میں کوئی ایسی اڑچن آ جاتی ہے کہ وہ رشتہ ناتا ختم ہو جاتا ہے۔ یعنی عجیب عجیب طریقے کی مشکلوں کا لوگ رشتوں کے معاملے میں سامنا کر رہے ہیں، پریشانیوں کو جھیل رہے ہیں۔ آج میں ایسے بہن بھائیوں کو اتنا پاورفل وظیفہ اور اتنا پاورفل عمل بتلانے والا ہوں کہ اس عمل کو بتلانے سے پہلے میں ان کو یہ خوشخبری دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ 40 دن کے اندر اندر انشاءاللہ آپ کا رشتہ ہو جائے گا، آپ شادی کی تیاری کیجئے۔ یہ عمل اور یہ وظیفہ اتنا مجرب ہے، اتنا پاورفل ہے، لوگوں کا اتنا آزمایا ہوا ہے کہ اگر آپ 40 دن اس وظیفے کو کریں تو انشاءاللہ آپ اس پریشانی سے جلدی نجات پا لیں گے اور جلدی آپ کا یا آپ کے بہن بھائی یا بیٹا بیٹی کا رشتہ ضرور ہو جائے گا۔ کیا ہے وہ عمل اور وظیفہ؟ اس میں سب سے پہلے تو آپ کو اپنی استطاعت اور طاقت کے مطابق کچھ صدقہ کرنا چاہیے۔ اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے جو بھی آپ کی استطاعت ہے، جس پوزیشن کے بھی آپ آدمی ہیں، اپنی حیثیت سے کچھ نہ کچھ حسب استطاعت آپ صدقے کا اہتمام کریں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے، اب آپ یہ عمل شروع کریں گے جو آگے میں بتا رہا ہوں اور 40 دن تک کریں گے، انشاءاللہ 40 دن کے اندر اندر نتیجہ اور رزلٹ آ جائے گا اور نکاح کی تیاریاں آپ تیزی کے ساتھ کرتے رہیں، رشتہ ہو جائے گا۔ کیا کرنا ہے؟ ہر روز عشاء کی نماز کے بعد سب سے پہلے تو آپ کو 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ کون سا درود شریف پڑھ لیں؟ بہتر یہ ہے کہ جو نماز میں آپ درود شریف پڑھتے ہیں، اللہم صلی اور اللہم بارک، 11 مرتبہ شروع میں اس درود شریف کو پڑھ لیں۔ اللہم صلی اور اللہم بارک، یہ دونوں ملا کر کے ایک درود شریف ہے۔ 11 مرتبہ آپ نے یہ پڑھ لیا، پھر اس کے بعد آپ 40 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ سورہ اخلاص کون سی سورت ہے؟ قل ہو اللہ احد، بسم اللہ کے ساتھ 40 مرتبہ یہ سورت پڑھیں۔ جب 40 مرتبہ یہ سورت آپ پڑھ چکیں تو اس کے بعد یہ کلمات آپ کو پڑھنے ہیں جو آپ کی اسکرین پر آ رہے ہیں، اور کتنی مرتبہ پڑھنے ہیں؟ 100 مرتبہ پڑھنے ہیں یہ کلمات۔ کلمات یہ ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا حیو، یا قیوم، برحمتک۔ 40 مرتبہ آپ نے پہلے سورہ اخلاص قل ہو اللہ پڑھ لی، اس کے بعد آپ 100 مرتبہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا حیو، یا قیوم، برحمتک۔ 100 مرتبہ آپ اس کی تسبیح پڑھیے، اور پھر اینڈ میں، اخیر میں، پھر 11 مرتبہ وہی درود شریف پڑھیے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ شروع میں بھی 11 مرتبہ درود شریف ہو گیا اور اخیر میں بھی 11 مرتبہ درود شریف ہو گیا۔ اس کو پڑھنے کے بعد گڑ گڑا کر، بھکاری اور منگتا بن کر اللہ کو اپنے درد دل سنائیے، اللہ سے اپنے دل کی دھڑک، دل کا دکھڑا سنائیے۔ دل کی پریشانی کو اگر آپ باپ ہیں تو اپنے بیٹے کے لیے، اور اگر خود آپ کے نکاح اور رشتے کا مسئلہ ہے تو اپنے لیے، خوب بھکاری اور منگتا بن کر، سوالی جیسے دینے والے سے مانگتا ہے، لپک کر، چپک کر، چمٹ کر، اس انداز میں اللہ سے آپ 40 دن تک ایسے مانگتے رہیے، مانگتے رہیے، مانگتے رہیے۔ اللہ کی ذات سے 1000% امید ہے کہ انشاءاللہ ان کلمات کی برکت سے، ان وظائف کی برکت سے، ان عملیات کی برکت سے اللہ آپ کی مشکل کو ضرور حل فرما دے گا۔
یہ بہت مجرب اور تجربہ کا کیا ہوا وظیفہ ہے، اس لیے آپ عمل اس پر ابھی سے شروع کر دیجئے۔ انشاءاللہ 40 دن کے اندر اندر اللہ نے چاہا مناسب جوڑے اور شریک حیات کا انتظام ضرور ہو جائے گا، اور جب آپ کا رشتہ ہو جائے تو پھر صدقہ کریے، اللہ کا شکر ادا کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے کہیے رب کریم تیرا احسان ہے، تو نے مجھے اس مشکل اور اس سے نجات نصیب فرمائی، اور میرے لیے دعا فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔